बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल सुनहरी बातें विद मोम। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे बीबी सकीना की अलमनाक शहादत पर गुफ्तगू करने लगी हूँ। बेशक ये बहुत दिल हिला देने वाला वाक़या और गुफ्तगू है, लेकिन ना शिया होने ना सुन्नी होने के नाते, कुछ भी नहीं, सिर्फ एक इंसानियत के नाते हम सबको इस बारे में बिल्कुल प्रॉपर इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। मेरा पर्पस किसी भी को भी इमोशनली विक्टिमाइज करना नहीं है, बस एक वाक़या है जिसको आप ज़रूर सुनिएगा, जो हमारे इल्म में होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। इमाम हुसैन की 4 साल की लाडली सकीना के साथ यजीदी फ़ौज ने बहुत जुल्म किया। ऐसा जुल्म व सितम किसी भी नबी की उम्मत ने उनकी औलाद के साथ नहीं किया होगा। हज़रत मौला इमाम हुसैन ने फरमाया कि मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जिस घर में हज़रत सकीना और उम्मे रुबाब ना हो। मैदान करबला से लेकर शाम के मुल्क तक कोई ऐसा जुल्म ना था जो हज़रत बीबी सकीना के साथ ना हुआ हो। बीबी सकीना को अपने बाबा हज़रत सैयदना हुसैन से बहुत प्यार था और 4 साल की बच्ची को सैयदना ज़ैनब के हवाले करके हज़रत इमाम हुसैन शहादत पेश करने के लिए अपने घोड़े पर सवार होते हैं। सैयदना ज़ैनब और सैयदना उम्मे कुलसूम और तमाम अहले हरम इमाम हुसैन से लिपट कर रोते हैं। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत पर एक क़यामत बर्पा हुई है। बिलाहिर हज़रत इमाम हुसैन अपने घोड़े पर सवार होते हैं। यजीदी फ़ौज में हिम्मत ना थी कि वो आपका मुकाबला कर सके, इसलिए यजीदी फ़ौज 10 मील दूर से ही आप पर तीरों की बरसात करती है। तीर लगने से नवासा रसूल शेर खुदा के लाल हज़रत इमाम हुसैन का जिस्म मुबारक तीरों से चूर हो जाता है। इतने में अचानक एक आवाज़ गायब से आती है कि ए हुसैन, अब मेरी तरफ पलट आ, मैं तुझसे राज़ी हूँ, तू भी मुझसे राज़ी हो जा। हुक्म खुदाबंदी हुआ तो हज़रत इमाम हुसैन ने अपनी तलवार को न्याम में डाला। फ़ौज ने देखा कि तलवार न्याम में चली गई तो उन्होंने इकट्ठे होकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु पर हमला किया। सुनान इब्ने अंस ने एक ऐसा सख्त नेज़े से वार किया कि जिसकी वजह से आप घोड़े से गिरने लगे। इतने में बदबख्त हरमला ने हज़रत इमाम हुसैन की पेशानी पर तीर मारा, जिसकी वजह से आप घोड़े से ज़मीन पर गिर गए। जब हज़रत इमाम हुसैन ज़मीन पर आए तो मैदान करबला की ज़मीन हिलने लगी, हर तरफ ज़लज़ला आया। मौला हुसैन के गिरने से ही ज़मीन में मौजूद हर चीज़ हिल गई। आसमान कांपने लगा, हर तरफ यजीदी फ़ौज का शोरो गुल और शादियान बजने लगे। बीबी सकीना हैमे से आई और आपने पूछा, मेरे बाबा कहाँ हैं? यजीदी फ़ौज में से एक ने पूछा, तुम्हारे बाप का नाम क्या है? हज़रत सकीना बुलंद आवाज़ से बोली कि मेरे बाबा हज़रत हुसैन हैं। आपकी बात को सुनकर उस जालिम ने तीर निकाला और हज़रत हुसैन के जिस्म को तीर मारकर बोला, वो पड़े हैं तुम्हारे बाबा। तीर के चलते ही हज़रत बीबी सकीना अपने बाबा की तरफ भागती हैं। बदबख्त यजीदी फ़ौज हज़रत हुसैन पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे थे। नन्ही सी 4 साल की बच्ची अपने बाबा जान को करीब से ज़िबा होते हुए देख रही थी। शिमर छोटी सी बच्ची को देखकर हज़रत हुसैन के जिस्म पर ज़रब पे ज़रब मारता है। शिमर ने मौला हुसैन की गर्दन पर 13 ज़रबे लगाईं। शिमर बार बार तलवार हज़रत सकीना की तरफ लहराता और फिर हज़रत हुसैन के जिस्म पर ज़रबे मारता। हज़रत इमाम हुसैन की जब शहादत हो गई तो ज़ालिमों ने आपके जिस्म पर घोड़े दौड़ा दिए। किसी ने हज़रत ज़ैनुल आबिदीन से पूछा, ए इमाम, हमें बताइए कि जब पहली दफ़ा खैमों में आग लगी थी तो किस तरह छोटे छोटे बच्चे खैमों से बाहर निकले थे? ये सुनकर हज़रत ज़ैनुल आबिदीन की आंखों में आंसू आ गए। हाथ में तस्बीह मौजूद थी कि आपने तस्बीह को तोड़ते हुए फरमाया, बिल्कुल इस तरह से जिस तरह ये तस्बीह के दाने बिखर रहे हैं। यजीदी ज़ालिम छोटी सी बच्ची को ज़ोर ज़ोर से डांटना शुरू करते हैं। यजीदी ज़ालिमों ने नन्हे और छोटे बच्चों के रोने पर पाबंदी तक लगा दी। काफ़िला चलने लगा।
جس نیزے پر مولا حسین کا سر تھا وہ نیزہ آگے کی طرف حرکت نہ کرتا بلکہ وہاں ہی رک جاتا۔ شمر امام زین العابدین سے کہتا ہے کہ تمہارے بابا آگے کیوں نہیں جا رہے؟ سید سجاد نے سیدنا زینب سے فرمایا کہ پھوپھی جان، بابا کا سر آگے نہیں چل رہا۔ یہ بات سن کر حضرت سیدنا زینب نے بی بی سکینہ کو تلاش کرنا شروع کر دیا کہ بی بی سکینہ کہاں ہے۔ حضرت سیدنا زینب بی بی سکینہ کی تلاش کے لیے میدان میں گئیں تو آپ نے دیکھا کہ ایک نقاب پوش خاتون نے ننھی بی بی سکینہ کو اپنی گود میں اٹھا رکھا ہے۔ حضرت زینب نے حیران ہو کر پوچھا، آپ کون ہیں؟ جب سے ہم قید ہوئے ہیں ہم سے کسی نے بھی ایسا اچھا رویہ اختیار نہیں کیا جیسا آپ کا ہے۔ انہوں نے جواب دیتے ہوئے اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کر کہا کہ میں تمہاری ماں حضرت سیدنا فاطمہ ہوں۔ یہ سن کر زینب بھی اپنی ماں کے گلے لگ کر روئی۔ حضرت زینب بی بی سکینہ کو لے کر جب واپس آئیں تو کچھ روایات میں ہے کہ جب شمر کو پتہ چلا کہ قافلہ بی بی سکینہ کی وجہ سے رکا تھا تو اس نے ایک کوڑا بی بی سکینہ کو سزا کے طور پر مارا۔ شمر نے 4 سال کی بچی کے ہاتھ باندھ کر اونٹ کی پشت پر بٹھا دیا اور کہنے لگا، مجھے انعام و اکرام لینے کے لیے یزید کے دربار میں جلد سے جلد پہنچنا ہے۔ میں نے ہی حضرت حسین کا سر قلم کیا ہے، میں نے ہی انہیں شہید کیا ہے۔ جب شمر سارے قافلے کو لے کر یزید کے دربار شام میں پہنچا تو اس نے کہا، پیچھے کون ہیں؟ یزیدی فوج نے کہا، یہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ یزید کہنے لگا، یہ چھوٹی ننھی بچی کون ہے؟ ایک فوجی بولا کہ یہ بی بی سکینہ ہے، حضرت حسین کی بیٹی۔ سکینہ دربار میں یزید کی اس طرح کھڑی تھی کہ کبھی ایک پاؤں اوپر ہوتا تو دوسرا نیچے، تو کبھی دوسرا اوپر ہوتا تو پہلے والا نیچے آ جاتا۔ حضرت بی بی سکینہ کو اس حالت میں دیکھ کر یزید نے پوچھا، آپ اس طرح کیوں کھڑی ہیں؟ بچی نے بولا کہ تمہارے فوجیوں نے ہماری یہ حالت کی ہے۔ یزید نے اپنی فوج کو کہا کہ رسیاں کھول دی جائیں۔ پھر یزید نے کہا کہ بی بی سکینہ، میں نے سنا ہے کہ آپ اپنے بابا سے بے حد پیار کرتی ہو، کیا آپ اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہو؟ حضرت سکینہ نے جواب دیا کہ ہاں، میں اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد یزید نے امام حسین رضی اللہ عنہ کے سر سے کپڑا ہٹا دیا۔ خون میں لت پت اپنے بابا کا چہرہ دیکھ کر حضرت بی بی سکینہ رونے لگی اور اپنے بابا کے پاس آنے لگی۔ یزید کہنے لگا کہ نہیں، وہاں ہی رک جائیے، تمہاری محبت کا امتحان لینا چاہتا ہوں، تم وہاں سے ہی اپنے بابا کو پکارو اور میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تمہارے بابا تمہاری پکار کا جواب دیتے ہیں یا نہیں۔ یہ بات سن کر بی بی سکینہ نے اپنے باپ سے کہا، بابا جان، یہ میری محبت کا امتحان ہے۔ بی بی سکینہ کے منہ سے یہ الفاظ نکلنے ہی تھے کہ سر حسین اٹھا اور حضرت بی بی سکینہ کی گود میں آ گرا۔ بی بی سکینہ اپنے باپ کے چہرے پر چہرہ رکھ کر رونے لگی۔ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان سب کو زندان میں قید کر دیا جائے اور نہ کچھ کھانے کے لیے دیا جائے اور نہ کچھ پینے کے لیے۔ اس کے بعد یزیدی فوج نے آل محمد کو زندان میں قید کر دیا۔ زندان سے جب پرندے آتے جاتے تھے تو بی بی سکینہ نے اپنے بھائی سجاد سے پوچھا کہ بھائی جان، پرندے یہاں کیا لینے آتے ہیں؟ حضرت سجاد نے فرمایا کہ میری بہن یہ اپنے گھر آ جا رہے ہیں۔ یہ بات سن کر حضرت بی بی سیدنا سکینہ نے فرمایا کہ بھائی جان، ہم کب اپنے وطن جائیں گے؟ یہ بات کر کے حضرت بی بی سکینہ اپنے بابا حضرت حسین کو یاد کر کے رونے لگی۔ وہ روتے روتے بے ہوش ہو گئی۔ حضرت بی بی سکینہ نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا کہ حضرت حسین آپ کو لینے آئے ہیں۔ حضرت بی بی سکینہ نے دیکھا کہ بابا آئے ہوئے ہیں۔ بی بی سکینہ نے اپنے بابا جان سے کہا کہ آپ کہاں چلے گئے تھے؟ شمر نے میرے سارے گوشوارے چھین لیے ہیں، شمر نے مجھے بہت رلایا ہے، بہت ستایا ہے، مہربانی کر کے آپ مجھے چھوڑ کر نہ جائیں۔ حضرت امام حسین نے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلایا اور فرمایا کہ بیٹا آ جاؤ، میرے پاس آ جاؤ۔ صبح ہوتے ہی جب بی بی سکینہ ہوش میں آئیں تو یہ خواب سب کو سنایا تو سب رونے لگے۔ زندان میں رونے کی آوازیں بلند ہو گئیں۔ یزید جو سو رہا تھا وہ کہنے لگا کہ یہ کیسی آوازیں ہیں؟ یزیدی فوج کہنے لگے کہ لگتا ہے کہ وہ حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ یزید نے اپنے
فوجیوں سے کہا کہ ان کو حسین کا سر دے دو تاکہ ان کے رونے کا شور بند ہو جائے، میں سکون سے سو سکوں۔ یزیدی سپاہیوں نے سر مبارک زندان میں رکھ دیا۔ جب حضرت حسین کا سر مبارک زندان میں گیا تو سر مبارک کو دیکھ کر سب رونے لگے۔ اپنے بابا کا سر مبارک حضرت سیدنا بی بی سکینہ اپنی گود میں رکھ کر بہت زیادہ روئیں۔ آپ ننھی سی جان اتنا روئی کہ روتے روتے بی بی سکینہ دنیا سے پردہ فرما گئی۔ محمد آل محمد پر لاکھوں کروڑوں سلام۔ اس دردناک واقعے کے ساتھ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس کو آگے مزید زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔